बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नैब तरमीम कानून को उमर अता बंदयाल की तरफ से उड़ा कर रख दिया गया। इस पर बहस हो रही है, इस पर दो राय पाई जाती हैं। एक तबके के लोग तो ये कहते हैं कि उमर अता बंदयाल की तरफ से बड़ा ज़बरदस्त ये फैसला है। जिन लोगों ने करप्शन की है और अपनी करप्शन उन्होंने माफ़ करवा ली, उनको कोई हक नहीं पहुंचता। जबकि दूसरी तरफ वाले भी अपनी तौर पर कई दलीलें पेश करते हैं कि नैब कानून को किस तरह से उमर अता बंदयाल ख़त्म कर सकते हैं। ये लोग मुस्लिम लीग नून की, पीपल्स पार्टी की और जो लोग इससे मुतासर हुए हैं उनकी ज़ुबान बोलते हैं। सवाल यहाँ पे ये भी है कि क्या ये फ़ैसला इसी तरह से बरकरार रहेगा जैसा कि उमर अता बंदयाल ये फ़ैसला दे गए हैं, या फिर काजी फ़ैसल साहब इस फ़ैसले को उड़ा के रख देंगे अपने उसी केस में जो उन्होंने फौरी तौर पर, जैसे ये फ़ैसला सामने आया या फ़ैसला आने के इम्कानात थे, सबको पता था कि क्या फ़ैसला आएगा, उन्होंने फौरी तौर पर 18 सितंबर के लिए प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर केस लगाकर इस फैसले के बाद से मुस्लिम लीग नून की सफ़ों में पेट स्यापा मचा हुआ है। जरदारी साहब, मियां नवाज शरीफ, यूसुफ रज़ा गिलानी, परवेज़ अशरफ, शाहिद खाकान अब्बासी, इसहाक डार, सलीम मांडवी वाला, शौकत तरीन, साद रफ़ीक समेत ऐसे लोग जिनको इस फैसले से मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है, जेल में रहे हैं, जेल में दोबारा जाएंगे लोग, और इनके बही खा कासा लेस हाशिया बरदार वो उन्होंने भी आसमान सर पे उठा लिया है। कई सहाफ़ी भी चमाट का किरदार अदा कर रहे हैं। साहिवाल से राना रियाज अहमद साहब ने इसी फैसले के तनाजुर में हमें एक मैसेज भेजा। वो क्या मुतालबा करते हैं, पहले इनकी बात सुनिए, और साथ ही नज़ीर अहमद फ़ारूक साहब, उनसे हम बात करेंगे। उनसे हम बात का करेंगे आगाज़ काजी फ़ैसल साहब से। फ़ारूक की नज़र में नैब तरामीम कानून को कालअदम करार देने का फ़ैसला कैसा है, क्या ये बरकरार रह सकेगा, या फिर ये सवाल हमने नज़ीर अहमद फ़ारूक साहब के सामने रखा था। पहले मैसेज सुनिए जनाब राना रियाज अहमद साहब का साहिवाल से। ये फैसला मैं समझता हूँ ये कौम की आवाज़ है। ये चंद ये वो सहाफ़ी, खास कर क्या मैं नाम लूँ, हैं जी, जिन्हें लिफाफे मिलते रहे हैं इन ये दूसरे पीडीएम पार्टी हुक्मरानों वालों लोगों से, जो आज इस फैसले को अच्छी निगाहों से अपने तबसे से नहीं कह रहे हैं जी। इन्हें मतलब ये अच्छा ये फैसला ये नहीं लगा सुप्रीम कोर्ट का, तो मैं ये आपसे ये कहूँगा ये कौम की आवाज़ है। तो मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ कि ये जो फैसला आया नेब तरामीम के बारे में, तो अगर ये जो कुछ लोगों को एतराज़ है मेरे नज़दीक तो यही हल है। ये जो कह रहे हैं कि असम्बली का जो फैसला है वो असम्बली सुप्रीम है, मैं कहता हूँ असम्बली कैसे सुप्रीम है? अनपढ़ लोग हैं, मुफादात के लोग हैं जी, वो देखते हैं उनके अपना कायद का किधर फ़ायदा है उस तरह वो वोट डालने वाले हैं। अगर इसी बात पे मैं तो ये कहूँगा कि अगर ये हो सकता है, जो कि मुझे मालूम है ये कि नामुमकिन है, अगर ये हो जाए इसी एक सवाल पे पूरी कौम का रेफरेंडम करवा लिया जाए कि आया जो लोग करप्शन मुल्क में हुक्मरान करते हैं उनका एहतसाब होना चाहिए या नहीं। कौमी असम्बली से नहीं, असम्बलियों से नहीं, ये तो सब मुफादात की हैं। ये जो लोग खासकर ये सहाफ़ी जिन्हें ये लोग आज का ये फैसला नेब तरामीम का पसंद नहीं आया, मैं उन्हें ये कहता हूँ ये क्या ये इसे क्या भी अप्रिशिएट करेंगी, जो कि जुगनू मोहसिन ने ये कहा है कि जाते जाते पीडीएम हुकूमत ने अपने अराकीन को 1-1 अरब रुपया दिया है। इसके बारे में क्या बताएं, क्या है इनका फैसला? यानी जैसे कि इफ्तिखार अहमद, जो अल मारूफ पे क्या कहूँ, जिसे फितना के नाम से पुकारा जाता है, उसने आज इस पर फैसले को नापसंद फरमाया है। मैं कहता हूँ ये फैसला कौम की आवाज़ है, उनके गोश गुजार कर दे। अगर ये आपको नहीं है, अगर आप इतने ही है, तो ये पूरे मुल्क में इस बात में रेफरेंडम करवा लिया जाए, सिर्फ रेफरेंडम के ये सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला जो आज आया नेब तरामीम के खिलाफ, यानी जिन लोगों ने करप्शन की है, करते हैं, करेंगे है जी, उन सब के लिए सजा यही होना चाहिए। ये फैसला दुरुस्त है और मेरे नज़दीक तो ठीक है, ये जमहूरियत अपनी जगह है। ये हमारे ममलकत खुदादाद पाकिस्तान में करप्शन को ख़त्म करने के लिए अपना अवान साहब ठीक है, कानून जरूर है, लेकिन इसको जड़ से निकालने के लिए ये लोग तो बहुत से लोग जो है ना खुमीनी की
کو یاد کرتے میں کہتا ہوں خمینی تو دور کی بات ہے، اس ملک میں وقتی طور پہ ٹھیک ہے قانون الگ سے عدالت سے لوگ اپنے سیٹلمنٹ کر لیتے ہیں، کیا کچھ کرا لیتے ہیں، اس ملک میں تو ملا عمر کی ضرورت ہے کرپشن کو جڑ سے نکالنے کے لیے۔ باقی اینی ہو میرا بھی یہی پیغام دے دیں، یہ جو دوسرے جتنے بھی صحافی لوگ ہیں یہ جتنے بھی لوگ ہیں، یہ جتنے اپنا سیاسی جماعتوں سے وابستگی یہ پی ڈی ایم وال پارٹی کے لوگوں سے کہ جنہیں یہی ہے کہ یہ آج کا انہیں یہ فیصلہ پسند نہیں آیا، کیا وہ یہ پسند فرمائیں گے کہ اس ملک میں اسی بات پہ ریفرینڈم ہو جائے کہ جو لوگ کرپشن کرتے ہیں ان کا محاسبہ ہونا چاہیے، انہیں کوئی رعایت نہیں ملنی ہونی چاہیے، خواہ وہ قومی اسمبلی کے ممبران ہوں، اور قومی اسمبلی کے اس قسم کے فیصلے وہ جو اپنے قائد کے فائدوں کے لیے کرتے ہیں یہ غلط ہے۔ اینی ہو خدا حافظ۔ آپ پوچھتے ہیں نذیر احمد فاروق صاحب سے کہ وہ اس فیصلے کو کس طرح سے دیکھتے ہیں اور قاضی فائصہ صاحب اس بارے میں کیا کردار ادا کریں گے۔ جناب نذیر احمد فاروق صاحب، یہ قاضی فائد عیسیٰ صاحب وہی ہے نا جن کے اوپر جو یہ کہتے ہیں کہ جی یہ جو چیز ہے، یہ جو فلیٹ لیے گئے ہیں یہ میری بیگم نے لی ہے، مجھے تو میرا اس سے کیا سر لینا دینا، انہوں نے کہا نا، جی ان سے پوچھا جائے، یہی کہا ہے نا۔ جی جی آپ مجھے یہ بتائیں، ان کا یہ کہتے ہیں میرا بیگم کے کاموں سے کیا لینا دینا، اگر یہ بات ہے تو کیا بیگم صاحبہ قاضی فائد عیسیٰ کی جو مراد ہیں، جو تنخواہ ہے، جو گھر ہے، جو گاڑیاں ہیں، جو سارا کچھ، کیا جو فائد عیسیٰ صاحب کی وجہ سے ہیں وہ بیگم صاحبہ استعمال نہیں کر رہے ہیں؟ اس کے بعد جب فائد عیسیٰ صاحب کو ساری مراد ملیں گی ریٹائرمنٹ کے بعد، گاڑی باڑی، گھر بار، نوکر چاکر، پینشن مینشن، کیا وہ ان کا اویل نہیں کریں گی؟ کیا خدا نہ خواستہ فائد عیسیٰ صاحب نہیں، اللہ ان کو بہت زندگی دے، بڑی لمبی دے، قیامت تک زندہ رہے، میں کہتا ہوں کوئی چیف جسٹس اگر ریٹائرمنٹ کے بعد فوت ہو جاتا ہے تو اس کی جو پینشن ہے وہ ان کی بیوہ کو ملے گی، تو کیا فائد عیسیٰ کوئی کہہ سکتا ہے بھائی میرا بیگم سے کیا لینا دینا؟ یا تو پھر اس کو وہ پینشن بھی نہیں ملنی چاہیے، لینا دینا تو ہے نا جی۔ جب اس کو پینشن آپ مرنے کے بعد بھی پینشن دیتے ہیں، مراد دیتے ہیں، ساری دیتے ہیں اور ساری فیسلٹی دیتے ہیں، جب ایسا چیز ہوتا ہے اس کا حساب کتاب ہوتا ہے تو کہتے ہیں میرا اس سے کیا لینا دینا۔ جب چرچل کو ورلڈ وار سیکنڈ میں پوچھا، لوگوں نے کہا مدر جرمن تو ہمیں لے گئے، مر گئے، بڑھ گئے، ہم گئے، لندن اجڑ گیا، لندن پہ دھو رہی ہے، اس نے کہا مجھے صرف اتنی بتا دو کہ مدر تمہاری انگلستان کی عدالتوں میں انصاف ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا ہے جی۔ اور لوگوں نے کہا تیرا دماغ، کسی نے سوچا ہوگا تیرا دماغ خراب ہے، ہم اور بات کر رہے ہیں تو عدالتوں میں گھس گیا ہے، وہ کہتا مجھے سیدھا بتاؤ انصاف ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا؟ انہوں نے کہا انصاف تو ہو رہا ہے، اس نے کہا انصاف ہو رہا ہے تو صدقے خیر ہاں۔ یعنی جسٹس چیف جسٹس نثار ثاقب کے ثاقب نثار صاحب، ہاں یہ مرد مدان والی بات نہیں ہے، یہ مرد مدان والی بات نہیں ہے، یہ جناب جس وقت ہوا تھا اس وقت کہتے یہ تم غلط کر رہے ہو جی۔ یہ تو اس چیز نے جڑیں پکڑ لی ہیں، یہ قانون بن گیا ہوا ہے، پارلیمنٹ نے پاس کیا، پارلیمنٹ میں پاس کیا تو اس وقت کہتا ہے یہ آئین کے خلاف ہے، یہ قانون کے خلاف ہے، یہ پاکستان کا نقصان ہے، میں رہوں یا نہ رہوں I won't allow it is a cancer۔ اس وقت کہتا ہے تو لوگ بھی مان لیتے، لوہا گرم تھا، a stitch in time saves 9، ٹھیک ہے نہیں؟ اے ہن اے وے کہ پنجابی میں کہتے ہیں نا کہ عیدوں بعد تنبا پھوکڑا ہے، اے عیدوں بعد دا تنبا ہے، ٹھیک ہے نا؟ ٹھیک ہے وہ جناب it will not bring credit to him، سیدھی جی گل ہے۔ ہن انہاں نے نہیں، کیونکہ اودی وجہ اے ہے کہ پارلیمنٹ نے قانون بناتا ہے جی، پارلیمنٹ نے جو قانون بنا دیا ہے اور پلوں کے نیچے سے اتنا پانی نکل کے جا کے پتہ نہیں کدھر سے ہوتا ہے وہ سمندر میں جا گرا، سمندروں سے وہ جناب جڑا پانی آج پڑا ہیٹھوں لنگ گیا انہیں مڑ کے ہی نہیں آنا پڑ کے جی۔ بہت پنجابی میں کہتے ہیں اس نے دوبارہ نہیں آنا جی، یہ پلوں کے نیچے سے پانی نکل گیا ہے۔ یہ ابھی قاضی صاحب بھی
اس کو مینٹین نہیں کر سکیں گے، سیدھی سی بات ہے، کیونکہ اس میں ماشاء اللہ اتنے اٹ بٹ آئف دیٹ دو اتنے وہ ابھی اتنے سارے لیں گے کہ وہ فرمائیں گے جناب اس وقت کی سپریم کورٹ نے یہ کیوں نہیں کیا، اس وقت کیوں نہیں تھا، یہ تھا، تو یہ کون سا جاتے جوتے کہہ دینا کہ یہ بدر یہ کر دیا۔ جناب ابھی لوہے کو چوٹ اس وقت مارا لوہے کے جس وقت لوہا گرم ہو، تو پھر وہ جو شکل اس کو آپ دینا چاہتے ہیں وہ چیز لوہے کی گرم ہو، لوہے کی وہ چیز بن جاتی ہے۔ ٹھنڈے لوہے پہ آپ کتنے بدان مارتے رہے، سارا دن لگے رہے، کچھ نہیں بنے گا۔